बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पौने घंटे बाद उमर खान भी अपने मुहाफिजों समेत वहां पहुंच गया और हमें लेकर उस गार की तरफ चल पड़ा जहां बोना जादूगर रहता था। अंधेरी रात में टार्चों की रोशनी में हम गार के अंदर दाखिल हुए। गार के शुरू में ही लकड़ियों के जलते हुए अलाव की रोशनी में एक बूढ़ा बोना, लंबी दाढ़ी वाला और लंबे जटाओं वाला एक साधु बैठा आंखें बंद किए अपने चाप में मशगूल था। सपना बहुत हैरान थी कि इतने घटा तोप अंधेरे में हम किधर जा रहे हैं। उसने एक बार मुझसे पूछा तो मैंने कहा कि मुझे खुद नहीं मालूम। गार में साधु को देखकर वो और ज्यादा परेशान हो गई। उमर के मुहाफिज गार के बाहर ही रुक गए थे। उमर साधु के सामने अलाव के पास बैठ गया और उमर की तकलीद करते हुए हम दोनों भी बैठ गए। साधु ने चाप का एक दौर खत्म करते हुए आंखें खोली। उमर ने मलाइशियन जुबान में एक दो लफ्ज ही बोले थे कि साधु ने हाथ के इशारे से उसे चुप करवा दिया और आग में कुछ डाला जिससे आग तेजी से भड़क उठी। फिर चाप शुरू कर दिया। यकायक सपना की हालत बिगड़ने लगी और उस पर वही कैफियत तारी हो गई जैसी होटल के कमरे में हुई थी। साधु ने फिर आग में कुछ डाला। सपना तिलमिला रही थी। मैं और उमर उससे जरा हट कर बैठ गए। यकायक सपना ने एक भारी आवाज में चीख मारी और कराहते हुए उर्दू में बोली, मुझे क्यों अजियत दे रहे हो? असल पापी तुम्हारे सामने बैठा है जिसने मेरी माँ, मेरे होने वाले पति और मुझे गोलियां मारकर हलाक कर दिया था और फिर हमारे बेजान जिस्मों को आग में जला डाला था। सजा इस पापी को दो। साधु ने सपना की आंखों में देखते हुए उर्दू जुबान में कहा, पापी अगर ये है तो तुम इस बेगुनाह लड़की को क्यों अजियत दे रही हो? जा और अपने दुश्मन से भिड़ जा। लेकिन तुझ में ना तो अब इतनी ताकत है और ना कभी होगी, क्योंकि जो तावीज उसने अपने बाजू पर बांध रखा है उसके बायस कोई जादुई ताकत उसे देर नहीं कर सकती। तेरी माँ की आत्मा ने भी इससे बदला लेने की कोशिश की थी, लेकिन इस तावीज के आगे उसकी भी ना चल सकी, सिवाय उसे वक्ती मुश्किलात में फंसाने के और इसके दुश्मनों को इसके हाथों मरवाने के सिवा और कुछ ना कर सकी। तेरी तपस्या तो तेरी माँ से बहुत कम है। जब वो इसका कुछ बिगाड़ ना सकी तो तुम क्या कर लोगी? मैं इसे इसके अपने साथियों के हाथों हलाक करवाऊंगी। सपना ने उसी कैफियत में जवाब दिया, कमबख्त छोकरी, तू शायद नहीं जानती कि मैं कितनी शक्ति का मालिक हूँ, और शायद तुम ये भी भूल बैठी हो कि कोई आत्मा जब किसी के शरीर में दाखिल हो जाती है तो उसकी शक्ति भी कम होकर उसी जिस्म की शक्ति के बराबर रह जाती है। इस वक्त तुम एक औरत के जिस्म में हो और तुम्हारी शक्ति इस औरत के अपने जिस्म जितनी शक्ति के बराबर रह गई है। अब मेरे वार से बचो। ये कहते हुए साधु ने अपने दाएं हाथ से जमीन पर पड़े हुए मुट्ठी भर मोठ उठाए और सपना को मारे। सपना को लगते ही मोठ जमीन पर गिरे और सबको फौरन ही आग लग गई। मोठू के जलते ही सपना उसी भारी आवाज में चीखने लगी, मैं जल गई, भगवान के लिए मुझे माफ कर दो। चीखते और कराहते हुए सपना खड़ी हो गई। वो अपने जिस्म पर यूं हाथ मार रही थी जैसे आग बुझा रही हो। सपना की ये हालत देखकर हम दोनों खड़े हो गए और उसे थामने ही लगे थे कि साधु ने हमें बुलंद आवाज में पीछे हटने का कहा। सपना की चीखें बुलंद से बुलंद तर हो रही थी। वो बगैर पानी के मछली की तरह तड़प रही थी। साधु ने फिर मोठ भर कर सपना को मारे। ये मोठ भी सपना को लगते ही जल उठे। साधु सपना को तड़पते हुए देखकर बोला, इसका शरीर तो पहले ही भस्म हो चुका था, अब इसकी आत्मा भी भस्म हो गई। तड़पती हुई सपना जमीन पर ढेर हो चुकी थी। साधु ने एक बार फिर मोठ सपना को मारे, मगर इस बार मोठू को आग नहीं लगी थी। ये देखकर साधु ने कहा कि अब इस लड़की को इस गंदी आत्मा से हमेशा के लिए छुटकारा मिल गया है और उसे जल्द ही होश आ जाएगा। ये कहकर साधु ने मुझे कहा कि तुम फौरन यहाँ से चले जाओ, तुम्हारे तावीज़ की वजह से मेरी शक्ति कम होती जा रही है। ये कहकर साधु फिर अपने चाप में मशगूल हो गया। मैंने सपना का बाजू पकड़कर हिलाया तो उसने आंखें खोल दी। नकाहत के मारे उसके मुंह से बात नहीं निकल रही थी। हम दोनों ने सपना को पकड़कर खड़ा किया और उसे सहारा देकर गार से बाहर ले आए। सपना अभी तक तकरीबन नीम बेहोश थी। उसी हालत में हमने उसे गाड़ी में बिठाया और कवालमपुर की तरफ रवाना हो गए। होटल में पहुंचे तो भी सपना की हालत ऐसी ना थी कि वो चल सके। हमने उसके रूम की चाबी ली और उसे सहारा देकर लिफ्ट के जरिए उसके कमरे में ले गए। उसे उसके बेड पर लिटाकर हम बाहर निकले और दरवाज़ा बंद कर दिया। उमर ने मुझे बताया कि ये साधु जादू करने और उतारने के 1000 रंगट और आत्मा बदरू को भगाने के 5000 रंगट लेता है, इसलिए आने से पहले मैंने उसके प्याले में 5000 रंगट रख दिए थे। अगली सुबह मैंने सपना को फ़ोन किया तो अभी तक बहुत थकी हुई लग रही थी। बोली कि मैं आपके साथ लॉन्ग ड्राइव पर जाने के लिए बिल्कुल तैयार ही थी कि फिर ना जाने मुझे क्या हुआ कि मैं अपने बेड पर ऐसी गिरी कि आज सुबह ही होश आया है।
رات کو میں نے اتنا بھیانک سپنا دیکھا کہ خوف کی وجہ سے میں ابھی تک کانپ رہی ہوں۔ میں تو جانے کے لیے تیار تھی، میں نے ابھی تک وہی لباس پہنا ہوا ہے۔ میں نے اسے تسلی دی اور کہا کہ طبیعت اگر ناساز ہو تو بھیانک سپنے آتے ہی ہیں، تم ناشتہ کرو اور اس وقت تک آرام کرو جب تک تمہاری طبیعت سنبھل نہیں جاتی۔ اسی صبح 10 بجے مجھے ریسیپشن سے فون آیا کہ پاکستانی سفارت خانے کے 2 افسر مجھ سے ملنا چاہتے ہیں۔ میں نے انہیں کافی شاپ میں بٹھانے کا کہا۔ میں تیار ہو کر کافی شاپ پہنچا تو مجھ سے ملنے والے ایک فرسٹ سیکرٹری اور سیکنڈ ملٹری اٹاچی تھے۔ رسمی الیک سلیک کے بعد وہ اپنی فرعونیت کو برقرار رکھتے ہوئے مجھ سے میرے کوائف پوچھنے لگے۔ میں نے شروع میں انہیں نہایت تحمل سے جواب دیا۔ شاید انہوں نے میری تحمل مزاجی کو میری بزدلی سمجھ لیا تو ان کا رویہ اور لہجہ سخت ہو گیا۔ میں ان کے اس رویے کو بڑی مشکل سے برداشت کر رہا تھا۔ جب ان کے سوال ذاتی نوعیت پر آ گئے تو میری قوت برداشت بھی جواب دے گئی۔ میں نے آخری کوشش میں انہیں کہا کہ اب میرے پاس ان کو بتانے کے لیے کچھ نہیں ہے، لہذا مجھے اجازت دیجیے۔ تو سیکنڈ ملٹری اٹاچی نے مجھے اسی فرعونیت میں کہا کہ تم میری اجازت کے بغیر اپنی جگہ سے نہیں ہل سکتے ورنہ جا سکتے ہو۔ میرا صبر کا پیمانہ اب لبریز ہو چکا تھا۔ عمر کے گارڈ لابی میں کھڑے میری طرف دیکھ رہے تھے۔ میں نے یکدم سیکنڈ ملٹری اٹاچی کو ایک زوردار تھپڑ رسید کیا اور گارڈز کو بلایا۔ تینوں گارڈ بھاگتے ہوئے میرے پاس آ گئے۔ میں نے ایک پسٹل لیا اور سیکنڈ ملٹری اٹاچی کی طرف نال کا رخ کرتے ہوئے کہا کہ کیا تم اب بھی یہی چاہتے ہو کہ تمہاری اجازت کے بغیر میں یہ جگہ نہ چھوڑوں؟ وہ تھپڑ کھانے کے بعد ہکا بکا مجھے دیکھتا رہا۔ فرسٹ سیکرٹری چونکہ سیاسی آدمی تھا لہذا اس نے پینترا بدلتے ہوئے کہا کہ میرے خیال میں کچھ غلط فہمی ہو گئی ہے میجر، تمہیں اتنے سخت لہجے میں ان سے بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ ہم دراصل راجہ تری دیو کے لڑکے کے سفارت خانے آنے اور یہ یقین دلانے پر کہ وہ وفاقی وزیر کا لڑکا ہے اس کی بات راجہ صاحب سے کروائی۔ راجہ صاحب نے اسی کال کے دوران مجھے کہا کہ اس کی بیوی اور لڑکا کوالمپور میں ہیں اور اس کے لڑکے نے ہی اسے بات کی ہے، لہذا ہم ہوٹل جا کر پتہ کریں کہ آپ لوگ پاکستان کب جا رہے ہیں۔ ہمارے یہاں آنے کی وجہ یہی تھی اور دوران گفتگو تلخی پیدا ہونے کی دوسری کوئی وجہ نہ تھی۔ سیکرٹری خاموش ہوا تو میں نے کہا کہ تلخی آپ کے انداز گفتگو سے پیدا ہوئی ہے۔ آپ بیوروکریٹس اور سول سرونٹس بجائے خود کو عوام کے ملازم سمجھنے کے سب کو جانور سمجھتے ہوئے ایک ہی لاٹھی سے ہانکتے ہیں۔ میں راجہ سے ابھی تم لوگوں کے سامنے بات کرتا ہوں اور تمہاری غلط فہمی کو دور کرواتا ہوں کہ راجہ یا تم لوگ مجھے حکم نہیں دے سکتے۔ میں نے ٹیشو پیپر پر راجہ کا نمبر لکھا اور ریسیپشن کو ہدایت دی کہ لائٹنگ کال ملائیں۔ 15 منٹ کے اندر ہی اسسٹنٹ مینیجر نے ٹیلی فون میز پر میرے سامنے رکھتے ہوئے کہا کہ جناب آپ کا مطلوبہ آدمی لائن پر ہے۔ میں نے راجہ کی آواز پہچانتے ہی بغیر الیک سلیک کے کہا دیکھو راجہ، میں اپنی جان جوخم میں ڈال کر تمہارے لڑکے اور بیوی اور تمہاری چیز کو لے کر بڑی مشکل سے یہاں تک پہنچا ہوں۔ تمہارا بیٹا کل شام ایمبیسی گیا تھا، حالانکہ اس کے پاس پیسے نہیں تھے، لیکن واپسی پر اس نے بغیر کسی کو بتائے ہوٹل سے چیک آؤٹ کیا اور تب سے غائب ہے۔ اسے کال بھی ایمبیسی والوں نے کروائی اور پیسے بھی دیے جن سے وہ چیک آؤٹ ہوا ہے۔ آج 10 بجے فرسٹ سیکرٹری اور سیکنڈ ملٹری اٹاچی ہوٹل میں آ کر مجھ سے تضحیک امیز لہجے میں الٹے سیدھے سوال پوچھ رہے ہیں۔ جہاں تک میرا خیال ہے تمہارے لڑکے کو انہوں نے ہی غائب کروایا ہے۔ پاکستان کے سیاسی حالات تم بہتر جانتے ہو کہ کس نہج پر ہیں۔ شاید یہ تمہارے لڑکے کے عوض تم سے کوئی بات منوانا چاہتے ہیں، اسی لیے میں نے پاکستان لوٹنا چند روز کے لیے ملتوی کر دیا ہے۔ اس دوران میں تمہارے لڑکے کو تلاش کروں گا اور ہم اکٹھے پاکستان آ جائیں گے۔ یہ تو ہے بات کی ساری بات۔ اگر تم اپنے منسٹر ہونے کے زوم میں مجھ پر دباؤ ڈالنا چاہتے ہو تو یہ نہ بھولنا کہ تمہاری بیوی، بیٹا اور جان سے پیاری تمہاری متاع میرے پاس ہے اور میں یہاں کوالمپور میں ہوں۔ تمہاری حکومت کسی بھی وقت ڈھہ سکتی ہے اور تب تک میں یہاں انتظار کرنا بہتر سمجھوں گا۔ تمہاری بھلائی اسی میں ہے کہ ان سور کے بچوں کو کہو کہ میرے راستے میں روڑے نہ اٹکائیں، ورنہ تمہاری بے وقوفی کی سزا تمہارے سمیت انہیں بھی بھگتنا پڑے گی۔ راجہ نے میری بات خاموشی سے سنی اور کہا کہ مجھے افسوس ہے کہ میری وجہ سے ان لوگوں نے تمہیں پریشان کیا۔ انہیں ٹیلی فون دو تاکہ میں انہیں سمجھا سکوں کہ تمہیں تمہارا کام پوری آزادی سے کرنے دے۔ بس مجھ سے یہ وعدہ کرو کہ میری بیوی، بیٹے اور میری مطلوبہ چیز کو بحفاظت مجھ تک پہنچا دو گے۔ میں نے کوئی جواب دیے بغیر فون سیکرٹری کی طرف بڑھا دیا۔ یہ تو مجھے معلوم نہیں کہ راجہ نے اس سے کیا کہا، مگر ساری کال کے دوران وہ بس یس سر، آل رائٹ سر ہی کہتا رہا۔ فون بند کرنے کے بعد سیکرٹری
مجھ سے مخاطب ہوا اور بولا کہ آپ تسلی کر لیں، ہم نے کال کے علاوہ اسے 1000 رنگٹ بطور قرض دیا تھا، اس کے بعد اس کا ہمیں کچھ علم نہیں ہے۔ لڑکے کی تلاش میں ہم آپ کی پوری طرح مدد کرنے کو تیار ہیں۔ یہ کہتے ہوئے سیکرٹری اور اٹاچی نے مجھ سے اپنے درست رویے کی معافی مانگی اور رخصت ہو گئے۔ ان کے جانے کے بعد میں نے رضی اور کیسر کی اپنے کمرے میں میٹنگ کی اور آئندہ کے لائحہ عمل کا سوچنے لگے۔ گزشتہ ویڈیوز میں مسز ڈیوڈ کی موجودگی کا میں نے ذکر نہیں کیا تھا، وہ بھی ہمارے ساتھ ہی تھیں اور کرسچن نام سے ان کا پاسپورٹ بھی بنوایا گیا تھا۔ ہم نے ابھی تک ایک ساتھ مل کر پہلے تو پاکستان کے دشمنوں اور غداروں اور پھر اسلامی ممالک میں یہود و نصارہ کی سازشوں کو بے نقاب کرنے اور ان ممالک کی حکومتوں کے ذریعے ان کو کچلنے کا پروگرام بنایا تھا۔ ابھی تک صرف میرے چند ہم خیال ساتھیوں نے میرے ساتھ شمولیت کا وعدہ کیا تھا۔ ابھی صرف مقصد ہی پیش نظر تھا، لیکن اس کے آغاز کرنے کا وقت بھی طے ہوا تھا۔ جیسا کہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ کیسر میرے کہنے پر آگ میں بھی بلا سوچے سمجھے کود پڑتا، لیکن مشن کو ترتیب دینے اور قیادت کرنے کا اس میں فقدان تھا۔ رضی سے ایسی توقع رکھنی حماقت تھی۔ چنانچہ اس میٹنگ میں جو بھی فیصلے ہوئے وہ میرے تھے اور ان دونوں نے بغیر کسی بحث کے انہیں تسلیم کر لیا۔ میں نے اس میٹنگ میں جو پہلا فیصلہ کیا وہ یہ تھا کہ ہمیں اپنا بیس کیمپ بینکاک میں ہی رکھنا چاہیے، کیونکہ یہاں سے نہ صرف بھارت میں اپنے ہمدردوں حاجی مستان اور یوسف پٹیل سے بآسانی رابطہ کر سکتے تھے، بلکہ عمر خان کھنسا اور ان کے نمائندے بھی ہماری ہر طرح سے ہیلپ کر سکتے ہیں۔ پاکستان، بھارت اور بنگلہ دیش میں ہمارے گروپ خصوصاً میرے لیے بہت سی دشواریاں ہو سکتی تھی۔ بھارت میں کیسر، اس کے ساتھی اور میں خود بھارتی حکومت کو مطلوب تھے، اور بنگلہ دیش میں بھی ہماری یہی پوزیشن تھی۔ کرنل مزمل کی ملازمت کے دوران ہی سے اسے شک و شبے سے دیکھا جاتا تھا، اور ملازمت چھوڑنے کے بعد تو بھارت کی سرپرستی میں بننے والی حکومت اس پر خصوصی نگاہ رکھتی۔ اسی صورتحال کا اس کے باقی بنگلہ دیشی ساتھیوں کو بھی سامنا کرنا پڑنا تھا۔ پاکستان میں ان دنوں سیاسی صورتحال ابتر تھی۔ بھٹو کی حکومت کی مخالفت میں مخالف جماعتوں کا 9 ستاروں والا اتحاد بن چکا تھا، اور بھٹو اپنی حکومت بچانے کے لیے ساری حکومتی مشنری کو یوز کر رہا تھا۔ خود اس کی حکومت میں بھی غدار، عیاش اور وطن فروشوں کی کمی نہ تھی۔ حکومت کی مخالف سیاسی پارٹیوں کا اتحاد بھی پاکستان کی خیر خواہی اور سلامتی کے لیے نہیں، بلکہ لوٹ کھسوٹ میں اپنا حصہ لینے کے لیے بالکل ان مردار خور گدھوں کی طرح تھا جو ایک نیم جان جسم کے گرد گھیرا ڈالے اس انتظار میں ہوتی ہیں کہ کب اس کی جان نکلے اور وہ اس کا گوشت نوچنا شروع کریں۔ پاکستان کی خفیہ ایجنسیاں دم سادے بیٹھی تھیں، کیونکہ بھٹو حکومت نے افواج پاکستان کی تذلیل کر کے ان کے بالوں پر نوچ لیے تھے۔ پاکستان کی بقا کے حاجی شہری کانوں میں انگلیاں ڈھونسے اور آنکھوں کو بند کیے اپنے اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے تھے۔ بھٹو کی تشکیل کردہ FSF یعنی فیڈرل سیکیورٹی فورس، جسے میں اور میرے ہم خیال لاکھوں پاکستانی مسلح گنڈوں کا تربیت یافتہ گروہ کہتے تھے، اس کے ہاتھوں کسی بھی پاکستانی کی عزت محفوظ نہ تھی۔ اس دور اور اس سے پہلے دور اور بعد والے ادوار کے متعلق انشاءاللہ تلخ حقائق لکھوں گا، جسے داندارستہ طور پر پاکستانی عوام سے اب تک چھپایا گیا تھا۔ یہ داستان آپ تک پہنچانے کے سلے میں ملکی اور غیر ملکی دشمنوں نے مجھ پر 2 بار کراچی میں قاتلانہ حملہ کیا، لیکن اللہ پاک کی مدد اور لاکھوں قارئین کی دعاؤں سے میں دونوں حملوں میں بال بال بچ گیا۔ اب ایک شخص نے کہا ہے کہ اسے صرف داستان کی حد تک ہی محدود رکھا جائے، کیونکہ بقول اس کے بعض لوگوں کو اس داستان میں کبھی کبھی میں جو ملکی حالات پر تبصرہ اور ملکی وسائل کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنے والوں کے متعلق اظہار خیال کرتا ہوں وہ انہیں پسند نہیں ہے۔ ادھر میری فطرت اور سوچ ایسی ہے کہ میں جب تک اپنی داستان میں ان کے کالے کرتوتوں کو منظر عام پر نہ لاؤں تو نہ تو میری تسلی ہوتی ہے اور نہ ہی میں سمجھتا ہوں کہ میں نے اپنا فرض پورا کیا ہے۔ میں اچھے کو اچھا اور برے کو برا لکھوں گا، جو جس نے کیا وہ سب کے سامنے لاؤں گا، جو برے نے اچھا کیا وہ بھی لکھوں گا اور جو اچھے نے برا کیا وہ بھی لکھوں گا۔ میں نے بینکاک کو بیس کیمپ بنانے کا فیصلہ بہت سوچ سمجھ کر کیا تھا، کیونکہ یہاں میں اور میرے ساتھی بالکل محفوظ اور تھائی حکومت کو مطلوب نہ تھے۔ میرا دوسرا فیصلہ یہ تھا کہ میرے ساتھ پاکستان، رانی، اس کا بیٹا مسز ڈیوڈ، سونیا، رضی اور اس کی بیوی، کیسر اور سپنا جائیں گے، اور عمر کے نمائندے کو بجائے ہمارا سارا اسلحہ پاکستان بھیجنے کے صرف ہمارے 4 ریوالور اور ان کی وافر مقدار میں گولیاں پاکستان بھیجنے کا کہا جائے گا، جبکہ باقی سارا اسلحہ وہ اپنے پاس رکھے گا، کیونکہ ہمارا پاکستان میں قیام مختصر ہونا تھا۔ میرا تیسرا فیصلہ یہ تھا کہ راجہ کے موروثی جواہرات بھی بینک لاکر سے نکلوا کر ہم اپنے ساتھ ہی لے جائیں گے۔
राजा शक्ल से सिर्फ मुझे ही पहचानता है। अगर कराची एयरपोर्ट पर कोई गड़बड़ हुई तो मेरे साथ ही होगी, इसलिए जवाहरात कैसर अपने जिस्म के साथ बांध कर ले जाएगा। राजा के पास कैसर की शनाख्त का कोई जरिया ना था, इसलिए वो आम मुसाफिरों की तरह बहरियत एयरपोर्ट से निकल जाएगा। चौथा फैसला ये था कि मैं, कैसर, रजी और सपना अपना ज़्यादा पैसा बैंकॉक के किसी बैंक में जमा करवा देंगे। मैंने रानी को अपना प्रोग्राम बताया तो उसने कहा कि वो अपना पैसा कुआलमपुर में ही अकाउंट खुलवा कर यहाँ ही जमा करवाएगी और साथ सिर्फ 5 लाख डॉलर ले जाएगी। सपना ने भी यही फैसला किया कि बहुत कम पैसा वो पाकिस्तान साथ ले जाएगी। मैंने सभी को 1 घंटे में तैयार होने का कहा और कुआलमपुर के ग्रैंडले बैंक में सब ने अपने अपने अकाउंट खुलवा लिए। रानी अपने बेटे की गुमशुदगी के मुतल्लिक बहुत परेशान थी। मैंने उसे तसल्ली दी और कहा कि उसका बेटा बिल्कुल महफूज और खैरियत से है और हिफाजती नुक्ता नज़र से उसे मैंने अपने एक दोस्त के पास भिजवा दिया है। वो हमारे साथ ही पाकिस्तान जाएगा। उसी शाम मैं बैंकॉक परवास कर गया और अगली सुबह बैंक से जवाहरात निकलवा कर और अपना रुपया और उम्र के दिए हुए ट्रैवलर चेक लॉकर में रखकर बाद दोपहर की फ्लाइट से कुआलमपुर वापस आ गया। अब हम पाकिस्तान रवानगी के लिए बिल्कुल तैयार थे। रात को कुआलमपुर पहुंचकर मैंने पाकिस्तान रवानगी के प्रोग्राम को आखिरी टच दिया और उमर के नुमाइंदे को कहा कि हम इंशाल्लाह परसों की फ़्लाइट से पाकिस्तान जाने को बिल्कुल तैयार होंगे और वो सिर्फ 4 रिवाल्वर, 1 पिस्टल और काफ़ी मकदार में गोलियां हमारे साथ भेजने का इंतज़ाम करे। परसों भी आ गई और लिफ्ट हंसा की फ़्लाइट पर पाकिस्तान कराची एयरपोर्ट पर जाने के लिए हम कुआलमपुर एयरपोर्ट पर पहुंच गए। राजे के बेटे को भी लाया गया। दौरान परवाज वो कोई गलत हरकत ना करे, इसलिए उसको एहतियाती तौर पर नीम बेहोशी की दवा पिला दी थी। 7.5 घंटे की परवाज के बाद जहाज़ कराची एयरपोर्ट पर उतरा। प्लान के मुताबिक पहले खवातीन और फिर मैं और कैसर राजा के लड़के को थामे इमिग्रेशन कस्टम से फारिग होकर एयरपोर्ट से बाहर आए। जहाज़ का सारा अमला उस वक़्त बगैर किसी चेकिंग के एयरपोर्ट से बाहर आता था। हम अभी एयरपोर्ट रोड पर टैक्सी में पहुंचे तो लिफ्ट हंसा वालों की गाड़ी में कप्तान हमारा मुंतजर था। उसने हमारा असलहा का बैग हमारे हवाले किया और मेरे सब साथी मेट्रोपोल होटल में चेक इन हो गए, जबकि रानी, उसका बेटा और मैंने पैलेस होटल, जहां आजकल शेरेटन होटल है, उसमें कमरे ले लिए। हम तकरीबन रात 10 बजे कराची एयरपोर्ट पर उतरे और तकरीबन 12 बजे तक अपनी क्याम गाहों में पहुंचे। मैंने पैलेस होटल से उस वक़्त राजा तरी को घर फ़ोन किया। वो नशे में धुत था और फ़ोन पर दूसरी आवाज़ों से महसूस हो रहा था कि तितलियों के झुरमुट में बैठा हुआ है। मैंने उसे बताया कि मैं उसके बेटे और बीवी के साथ कराची पहुंच चुका हूं। राजा ने मेरी बात काटते हुए कहा कि ये बताओ कि मेरी अजीज मता भी साथ लाए हो या नहीं। मैंने उसे कहा कि इस वक्त तुम्हारी हालत ऐसी नहीं और ना ही तुम अकेले हो कि तुम्हें ऐसी बातें बताई जाएं। मैं कल दिन 10 बजे फिर तुम्हें फ़ोन करूंगा। अब सिर्फ इतना जान लो कि तुम्हें कराची आना पड़ेगा और रानी से तुम्हारे मामला तय होते ही तुम्हें जवाहरात मिल जाएंगे। राजा ने कहा कि मैं कल बाद दोपहर कराची पहुंचकर कसरे नाज में ठहरूंगा। तुम मुझे वहां शाम 5 बजे मिलना।